बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 18 फरवरी 2020 बरोज़ मंगल सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, इस वीडियो को मुकम्मल देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। मदीना मुनव्वरा में ज़लज़ले के झटके। मदीना मुनव्वरा के शुमाल मगरब में कल सुबह ज़लज़ले के झटके रिकॉर्ड किए गए, तहाम उनकी शिद्दत बहुत कम थी। सुबह वेबसाइट के मुताबिक ज़लज़ले के झटके पीर की सुबह 11:35 पर रिकॉर्ड किए गए, जिनकी शिद्दत रेक्टर स्केल पर 2.18 रिकॉर्ड की गई। सऊदी जियोलॉजिकल सर्वे बोर्ड के तर्जमान तारक अबालखिल ने बताया कि ज़लज़ले के झटकों का मरकज़ मदीना मुनव्वरा के शुमाल मगरब में 5.4 किलोमीटर ज़ेरे ज़मीन था। उन्होंने कहा कि यही वजह है कि ज़लज़ले के झटकों की शिद्दत इंतहाई कम थी, ताहम मदीना मुनव्वरा के शुमाल मगरब के बाज़ रिहायशियों ने झटके महसूस किए। उन्होंने रिहायशियों को इत्मीनान दिलाया कि जियोलॉजिकल सर्वे हालात की निगरानी कर रहा है। उसके मुल्क भर में 270 से ज़्यादा जदीद आलात हर वक्त झटकों का रिकॉर्ड रखने के लिए काम कर रहे हैं। दुकानों के ताले तोड़ने वाला गिरोह गिरफ्तार। रियाज पुलिस ने दुकानों के ताले तोड़ने वाले 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया, जिन्होंने 8 दुकानों में चोरी करने का इतराफ़ भी किया है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक रियाज पुलिस के तर्जुमान ने कहा कि दुकानों के ताले तोड़कर लूटने वाले गिरोह की इत्तला मिली, जो कई वारदातों में मुलव्वस थे। उन्होंने कहा कि पुलिस ने मुलव्वस अफराद को तलाश करने के लिए टीम तश्कील दी, जिसने जल्द ही उनका सुराग लगा लिया। तर्जुमान ने बताया, रियाज पुलिस ने वारदातों में मुलव्वस 2 लोगों को गिरफ्तार किया है, जिनमें से एक सऊदी शहरी है जबकि दूसरा पाकिस्तानी है। उन्होंने कहा कि दोनों की उम्रें 30 और 40 साल के दरमियान है। उनके कब्जे से वारदातों में इस्तेमाल होने वाले औजार भी पकड़े गए। उन्होंने बताया, तफ्तीश के दौरान दोनों ने एतराफ़ किया कि एक ही तरीक़ा वारदात से उन्होंने रियाज के जनूबी इलाकों में वाक़ 8 दुकानों में चोरियाँ की हैं। चीन से आने वाले सऊदी तलबा कोरोना से पाक हैं। सऊदी वजारत सेहत ने वुहान से आने वाले 10 सऊदी तलबा को कोरोना से पाक करार देकर घर जाने की इजाज़त दे दी। वाज़ेह है कि सऊदी तलबा चीनी शहर वुहान से 2 हफ्ते पहले खसूसी तैयारे के ज़रिए रियाज पहुँचाए गए थे, जिन्हें एहतियाती तदाबीर के तौर पर अलग हॉस्पिटल में रखा गया था। वजारत सेहत ने कहा कि 2 हफ्ते तक तिब्बी निगरानी में रखने के अलावा वक्फे से लिए जाने वाले टेस्ट के नताइज मनफी निकलने पर तलबा को हॉस्पिटल में मज़ीद रखने का कोई फ़ायदा नहीं। वजारत ने कहा कि आलमी इदारा सेहत की हिदायत और वबाई अमराज की सूरत में इख्तियार की जाने वाली तदाबीर पर अमल करने के बाद यकीन हो गया कि तलबा वायरस से पाक हैं। चीन में कोरोना फैल जाने के बाद वहां मौजूद 10 सऊदी तलबा रियाज पहुंचे थे, जिन्हें वजारत एहतियाती तौर पर नर्सरी में रखा गया था। सऊदी तलबा को चीन के वबा ज़दा इलाके से निकालने के लिए खसूसी परवाज़ रवाना की गई थी। इब्तदाई मुआयने के बाद तमाम तलबा में कोरोना की कोई अलामात नहीं पाई गईं। जद्दा में मौसम अब्र आलूद, मुतादद महलों में बूंदाबांदी। जद्दा में फजर के बाद मौसम अब्र आलूद रहा, जबकि बाद मोहल्लों में बूंदाबांदी हुई, जिससे सड़कें भीग गईं। तगसल अरब के मुताबिक बारिश की कैफियत जद्दा समेत बहर आहमर के साहरी इलाकों पर रहेगी, ताहम बारिश के बावजूद बेशतर शहरों में आज गर्मी होगी। माहिरीन मौसमियात का कहना है कि जद्दा के अलावा इलाकों में कल मंगल को भी फजर के वक्त बारिश का इम्कान है। इधर महकमा मौसमियात ने पेशगोई की कि पीर को शुमाली हदूद रीजन, कसीम, हायल, मदीना मुनव्वरा, शुमाली और मशरकी इलाकों में बारिश का इम्कान था। महकमे ने कहा कि मज़कूरा इलाकों में गर्द आलूद हवाएं भी चलेंगी, जबकि सऊदी अरब के वस्ती इलाकों में गर्दो गुबार का तूफ़ान रहा। महकमे ने कसीम रीजन के शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को आगाह किया कि मौसम सर्द और गर्म आलूद रहेगा। तेज़ हवा भी होगी, जिसके बायस हद्दे निगाह मुतासर रहेगी। खजूरों की दरामद पर अमरीकी पाबंदी। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने इस खबर की तरदीद की है, जिसमें कहा जा रहा था कि अमरीकी FDA ने सऊदी अरब से खजूरों की दरामद पर पाबंदी लगाई है। बुक वेब ने सऊदी FDA के एलामिया के हवाले से बताया, अमरीकी FDA अपनी वेबसाइट पर ऐसी तमाम कंपनियों के नाम जारी किए हुए है जो इसकी मुकर्रर करदा शराइत और ज़वाबित की पाबंदी नहीं करती। कंपनियों के नाम मुल्कों के हिसाब से हैं। अमरीकी FDA ने कंपनियों से कहा है कि वह मुकर्रर मयार की पाबंदी वाली कार्रवाई से उसे मुतला करके अपना नाम ब्लैक लिस्ट खर्च करने की दरख्वास्त दें। अमरीकी FDA की वेबसाइट पर
سعودی عرب کی ایک کمپنی کے نمونے کا تذکرہ کیا گیا جو مخصوص قسم کے جراثیم کش دوا استعمال کر رہی تھی۔ یہ واقعہ 2009 کا تھا۔ اس کا تصفیہ اسی وقت کر دیا گیا تھا۔ سعودی FDA نے مزید کہا، کھجوروں کے سعودی بازاروں اور کھجوریں برآمد کرنے والے اداروں کے ساتھ رابطے ہیں۔ کھجوروں کی سلامتی اور معیار کو قائم کرنے اور رکھنے کے لیے ضروری اقدامات کیے جاتے ہیں۔ سعودی FDA نے کمپنیوں سے کہا کہ جس کمپنی کا نام بھی امریکی رپورٹ میں آیا ہو وہ امریکی FDA کے ہاں خود کو اپڈیٹ کرا لے۔ ریاض کے ٹاور میں آتش زدگی۔ ریاض میں کنگ فہد روڈ پر واقع کثیر المنزلہ ٹاور میں آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا۔ سبق اور المرصد ویب سائٹ کے مطابق شہری دفاع نے ٹویٹر کے اپنے اکاؤنٹ پر بتایا، ریاض کے کنگ فہد روڈ پر ایک ٹاور میں آگ لگنے کی اطلاع ملی۔ آگ سے عمارت کو کافی نقصان پہنچا۔ شہری دفاع کے مطابق آگ کی اطلاع ملتے ہی ٹیمیں جائے وقوع پر بھیجی گئیں۔ آگ سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ آگ لگنے کے اسباب کے حوالے سے تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ سعودی عرب جلد گیس اور پیٹرو کیمیکل برآمد کرے گا۔ سعودی وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان کے مطابق سعودی عرب بہت جلد گیس اور پیٹرو کیمیکل برآمد کرنے لگے گا۔ ایک ایسا اعلان کیا جائے گا جو سعودی عرب کے لیے باعث فخر بنے گا۔ اتوار کو مشرقی ریجن میں سابق کانفرنس 2020 کا افتتاح کرتے ہوئے انہوں نے کہا، پیٹرول اور گیس سے بھرپور استفادے کی بدولت توانائی کے شعبے میں انقلاب آئے گا۔ سعودی عرب ہوا سے بجلی پیدا کرنے کو بھی تیل اور گیس کے ساتھ شامل کر رہا ہے۔ اس سے توانائی کی پیداوار کا مکمل نظام تشکیل پا رہا ہے۔ شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان نے مزید کہا، سعودی عرب ہائیڈرو کاربن سے مثالی فائدہ اٹھانے کے لیے کوشاں ہے۔ اس سلسلے میں پیٹرول اور گیس سے روایتی اور غیر روایتی ذرائع پیدا ہوں گے۔ اس سے قومی اقتصاد کو زبردست فائدہ ہوگا۔ وزیر توانائی کا کہنا تھا کہ وزارت توانائی کا قیام کا بنیادی مقصد توانائی کے ذرائع میں تنوع پیدا کرنا، دائرہ کار وسیع کرنا اور توانائی کی جملہ ضروریات کو پورا کرنے والا مکمل نظام بنانا ہے۔ شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان نے کہا، جلد ایک ایسا اعلان کیا جائے گا جو پرائیویٹ شعبے خصوصاً ارامکو کے حوالے سے قابل فخر ہوگا۔ جدہ میں قائم غیر قانونی پولٹری فارم بند۔ جدہ میونسپلٹی نے المنتزہات محلے کے ایک غیر قانونی پولٹری فارم کو بند کرایا۔ کارروائی وزارت ماحولیات و پانی و زراعت کے تعاون سے کی گئی۔ پولٹری فارم امراض سے بچاؤ اور حفظان صحت کے بنیادی تقاضوں سے عاری تھا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق غیر ملکی کارکن زندہ مرغیاں فروخت کر رہے تھے اور نامعلوم ذرائع سے حاصل شدہ ذبح کردہ مرغیاں بھی سپلائی کرتے ہوئے پائے گئے۔ پیکٹوں پر استعمال کی تاریخ درج نہیں تھی۔ ماحولیات و پانی و زراعت مکہ مکرمہ ریجن کے ڈائریکٹر جنرل انجینئر سعید الجار اللہ غامدی نے بتایا کہ غیر قانونی پولٹری فارم میں موجود مشینیں، چھریاں، میزیں، ریفریجریٹر اور پنجرے ضبط کر لیے گئے۔ ضبط شدہ گوشت اور مرغیاں ضائع کر دی گئیں۔ جدہ میونسپلٹی کے ماتحت سلم بلدیہ نے غیر قانونی پولٹری فارم میں کیڑے مار دواؤں کا سپرے کرایا۔ خلاف ورزی کرنے والوں سے اقرار نامہ جمع کروایا کہ آئندہ وہ غیر قانونی طریقے سے مرغیوں کا کاروبار نہیں کریں گے۔ مستحقین کے کپڑے چوری کرنے والے گرفتار۔ سعودی عرب میں کئی فلاحی تنظیموں نے مختلف علاقوں کے نمایاں مقامات پر کیبن رکھوائے ہوئے ہیں جہاں سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی ضرورت مندوں کے لیے اپنے استعمال سے زائد کپڑے یا پرانے قابل استعمال ملبوسات جمع کراتے ہیں۔ کئی تنظیمیں یہ کپڑے ضرورت مندوں میں تقسیم کرا دیتی ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سعودی دارالحکومت ریاض میں فلاحی تنظیموں کے کیبن سے کپڑے چوری ہو رہے تھے۔ فلاحی تنظیموں نے پولیس اسٹیشنوں میں رپورٹیں درج کرائی تھیں۔ اسی دوران سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو کلپ وائرل ہوئی۔ اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کچھ لوگ فلاحی تنظیموں کی جانب سے رکھے ہوئے کیبن سے کپڑے چوری کر رہے ہیں۔ اس کے بعد پولیس نے واردات کرنے والوں کی نشاندہی کر کے انہیں گرفتار کر لیا۔ سے پوچھ گچھ جاری ہے۔ کپڑوں کی چوری کی اطلاع پر صارفین نے سوشل میڈیا پر دکھ اور افسوس کا اظہار کیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ کیسے بے ضمیر لوگ ہیں جو دکھی اور غریب لوگوں کے لیے جمع ہونے والے عطیات بھی نہیں چھوڑتے۔ سکول کتابوں اور لٹریچر کا تحفہ قبول نہ کریں۔ سعودی وزارت تعلیم نے تمام سرکاری، پرائیویٹ اور انٹرنیشنل سکولوں کو حکم دیا ہے کہ وہ کسی ادارے، فرد یا کسی بھی قسم کی ثقافتی کتابیں، لٹریچر، ای بک کا تحفہ یا عطیہ قبول نہ کریں۔ وزارت تعلیم جس ادارے یا فرد سے کتابوں، لٹریچر یا ای بک کا تحفہ یا عطیہ قبول کرنے کی منظوری دے، صرف اسی سے ہدیہ یا عطیہ قبول کیا جائے۔ اخبار 24 کے مطابق وزیر تعلیم ڈاکٹر عبدالرحمان العاصمی نے تمام پرائیویٹ اسکولوں، سرکاری اسکولوں اور انٹرنیشنل اسکولوں کو تحریری طور پر اس پابندی سے آگاہ کر دیا۔ انہوں نے ہدایت نامے میں کہا، تمام سرکاری، پرائیویٹ اور انٹرنیشنل اسکول ایسی تمام ثقافتی کتابیں اپنی لائبریریوں سے ہٹا دیں
جن میں میانہ روی کے مخالف افکار ہوں اور جنہیں پڑھ کر طلباء کا ذہن خراب ہوتا ہو۔ وزارت تعلیم کے ہدایت نامے میں مزید کہا گیا، وزارت تعلیم کے متعلقہ افسران سکولوں پر اچانک چھاپے ماریں گے۔ یہ چیک کریں گے کہ ممنوعہ کتابیں ان کے ہاں موجود ہیں یا نہیں۔ اگر کسی سکول میں ممنوعہ کتابیں پائی گئیں تو اس کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور نیوز اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MGH اسٹوڈیو۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے، ساتھ میں بیل آئیکن پریس کیجیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔